دنیا کا سب سے بڑا جہازوں کا قبرستان جو 1430 فٹ بال کے میدانوں جتنا پھیلا ہوا ہے۔ اس کا رقبہ 2600 ایکڑ سے زیادہ ہے، جہاں تقریباً 3200 سے زیادہ پرانے جہاز پڑے ہیں۔ یہ امریکہ کی ریاست ایریزونا کے علاقے ٹوسان میں واقع ہے۔ اس قبرستان کو مینٹیننس اینڈ اوورہال ایریا 309 کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ اس لیے منتخب کیا گیا کیونکہ اس صحرائی علاقے کا خشک موسم جہازوں کو زنگ لگنے سے محفوظ بناتا ہے، جس سے انتظامیہ کو جہازوں کو ری سائیکل کرنے میں مدد ملتی ہے۔